اچانک اولاد ہونا نہ ہونا وہ تو ایک اتنا کامن پرابلم ہے, اس کے لیے تو لوگ دعائیں جانتے ہیں, اولاد ہونے کے بعد سیدھے راستے سے ہٹ جائے تو اس کے لیے اگرچہ میں دعا بتا چکا ہوں لیکن چونکہ وہ بالکل نئی دعا تھی تو بہت سے لوگ اس کا ریفرنس اب ایک ہی جگہ پہ چاہتے ہیں, دو رکعت نماز مرحوم آیت اللہ تقی بہجت جیسا علم عرفان کا ماہر مرجع بتاتا تھا. پہلی رکعت میں الحمد کے بعد 10 ٹائم سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 40 خود سورہ کا نمبر ہے 14 اور آیت کا نمبر ہے 40. اس کے فوراً بعد کی آیت بہت مشہور ہے کہ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب, اس سے پہلے کی آیت رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی 10 ٹائم. اور سیکنڈ رکعت میں الحمد کے بعد سورہ فرقان کی آیت نمبر 74, سورہ فرقان 25 سورہ نمبر اور آیت 74 رب حبل من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین, اے خدا اولاد کے ذریعے میری آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما 10 ٹائم. یہ تو ہے جو اولاد سیدھے راستے پہ نہیں ہے, صراط مستقیم سے ہٹ گئی, جو ہمارا اصل ٹاپک شروع ہوا تھا کہ ایمان ہمارے فور فادرز نے ہم تک پہنچایا, یہ ایک امانت ہے, ہیریڈیٹری میں ہم کو ملا ہوا ہے یہ ایمان, ہم اپنے آگے کی نسل کو صحیح طریقے سے اگر ٹرانسفر نہ کر پا رہے ہوں تو اولاد کی اصلاح, یہ ہمارا اصل موضوع بھی تھا. لیکن